बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन व सामईन, अपना दाहिना हाथ सर पर रख कर सूरह कौसर पढ़ने के कितने ज़्यादा कमालात हैं और इससे फ़वाइद पाने वाले लोग आज बहुत ही तरक्की कर चुके हैं। आप यकीन मानिए, ये वो अमल है कि जिससे 10 दिनों में हाजत ज़रूर पूरी हो जाती है। किसी भी बहन भाई की हाजत छोटी हो या फिर बड़ी हो, हम पर अक्सर मुसीबतें, परेशानियां आती हैं। दुनिया का कोई इंसान अपने ऊपर परेशानी और मुश्किल से इनकार तो नहीं कर सकता। ये दुनिया मुसीबतों और परेशानियों और गमों का घर है। ऐसे अफराद जो बे औलाद हैं हमसे अक्सर पूछते हैं, कमेंट्स में बात करते हैं। उनके जिस्मानी मसाइल होते हैं, रूहानी मसाइल होते हैं, और या फिर किसी बंदिश की वजह से औलाद नहीं हो रही होती। तो हमने अपने बहुत से सब्सक्राइबर को जब ये सर पे हाथ रखकर सूरह कौसर पढ़ने का वजीफ़ा बताया, तो अल्लाह ताला ने उन्हें 8 साल बाद, 10 साल बाद, एक जोड़े को 16 साल बाद अल्लाह ताला ने औलाद की नेमत से नवाजा। तो आप ये सूरह कौसर वाला वजीफ़ा लाजमी करें जो आपको हम बताने जा रहे हैं। आप इसको ज़िंदगी में एक दफ़ा लाजमी करें और इंशाअल्लाह ताला जैसे ही आपकी हाजत पूरी हो जाएगी तो आप इसकी तिलावत को अपनी ज़िंदगी का हिस्सा बना लेंगे। अल्लाह पाक के कलाम में बहुत ताकत है। अपने गुनाहों पर इस्तग़फ़ार भी करें और इस अमल को भी जारी रखें। कुरान पाक की तिलावत भी करते रहा करें। इंशाअल्लाह ताला अल्लाह पाक आपको हर परेशानी से निजात अता फरमाएंगे। एक खातून ने बताया कि मेरी क्लास फेलो जो कभी कभी मुझसे अपनी बच्ची की पढ़ाई के सिलसिले में मिलने आती थी, मैं टीचर हूँ, इसका शौहर एक सरकारी मुलाजिम था, ज्वाइंट फैमिली में रहती थी। इसके 5 देवर थे, सब शादीशुदा थे। सब भाइयों ने मिलकर फैसला किया कि 4 भाइयों को हिस्सा देकर 2 भाई इस मकान में रहें और बाकी अलग अलग घर बनाएं। तयशुदा रकम मेरी दोस्त का शौहर लेकर क्या करता, जो एक घर तो क्या, इसकी जगह खरीदने के लिए भी नाकाफी थी। इसे मजीद पैसे जमा करने थे ताकि ज़मीन खरीद सके। कई रिश्तेदारों से मांगे, कहीं कामयाबी ना हुई। इसी सिलसिले में वो मेरे पास आई। बाकायदा पैसे तो ना मांगे मगर सारा वाकया सुनाया। उसकी बात जब जारी थी तो मैं दिल में सोच रही थी कि काश मैं इसकी मदद कर सकती, और सोचने लगी कि शायद ये मुझसे मदद की तवक्का रखती हो। इसकी बात मुकम्मल होने पर मैंने पूछा, तुम 5 वक्त की नमाज पढ़ती हो? इसने कहा, हाँ हाँ। मैंने इसे सूरह कौसर सर पर हाथ रखकर अपनी हाजत जहन में लाकर पढ़ने को कहा और ताकीद की कि सच्चे दिल से दुआ करना। तो वो शुक्रिया कहकर चली गई। मगर मैं बहुत परेशान हुई। मैं इसकी माली मदद ना कर सकी। चंद मिनट बाद मगरिब की आज़ान हुई। मैंने वज़ू किया। मगरिब के 3 फ़र्ज पढ़ने के बाद मैंने फिर सूरह कौसर का यही अमल जारी रखा। फिर मैंने अल्लाह ताला से बातें शुरू कर दी और कहा कि या अल्लाह, मैं नहीं जानती कि वो किस नीयत से मेरे पास आई हैं। अल्लाह ताला तू इसकी मदद फरमा जिसकी कोई मदद नहीं कर रहा। कोई मौइज़ा दिखा दे। तेरे कलाम पर इसका ईमान मजीद पुख्ता हो जाए। दिल भर कर इसके लिए दुआ की। सुबह 9 बजे मेरे स्कूल में मिलने आई और इसकी आंखों में आंसू थे। मुझे गले लगाकर चूमने लगी। मैं इस वक्त हैरत ज़दा हो गई जब इसने बताया कि गुज़िश्ता रात मेरे शौहर को हेडक्वार्टर से फ़ोन आया कि इसका नाम इस टीम में शामिल कर लिया गया है जो अमेरिका जा रही थी। तनख्वाह के अलावा इसको वहाँ से भी डॉलर्स में अच्छी खासी रकम मिलेगी। जगह खरीद कर आराम से घर बना सकता है। आज इस बात को काफ़ी अरसा हो चुका है। आज उन्होंने अपना घर भी बना लिया है और हंसी खुशी ज़िंदगी गुजार रहे हैं। मैंने कहा कि ये वजीफ़ा सारी ज़िंदगी जारी रखना, इंशाअल्लाह ताला तुम्हारे हर काम में अल्लाह ताला मदद फरमाएगा। बाद लोग औलाद की नाफरमानी की वजह से परेशान हैं, तो बाद ख़वातीन अपने खावंद की बेराहरवी के मुतालिक गमगीन रहती हैं।
کچھ لوگ مال اسباب کے ختم ہونے پر غم میں رہتے ہیں، تو بعض لوگوں کو اولاد نہ ہونے کا غم ستائے رہتا ہے۔ اگر انسان چاہتا ہے کہ غم و الم اور پریشانیوں سے فوری طور پر نجات حاصل کرے، تو اس کو چاہیے کہ جب کبھی آپ کو لگے کہ آپ پر سخت ترین پریشانیاں آ چکی ہیں جو ختم ہونے کا نام ہی نہیں لیتی، تو اس کو چاہیے کہ سر پر ہاتھ رکھ کے سورہ کوثر کو 11 مرتبہ اس طرح پڑھے کہ اول و آخر درود شریف، اور ہر بار سورہ کوثر کو پڑھتے وقت بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھے، اور پھر اسی دوران اپنی آنکھیں بند کرے اور جو بھی پریشانی اور مصیبت اس وقت اس پر آئی ہو اس کو اپنے ذہن میں ضرور رکھ لے۔ پھر جیسے ہی یہ ختم ہو جائے اللہ کریم سے اپنی اس حاجت کی دعا کرے۔ اس عمل کو کرنے کا کوئی وقت مقرر نہیں ہے، کیونکہ پریشانی تو انسان کو کسی بھی وقت آ سکتی ہے۔ جیسے ہی کوئی پریشانی آ جائے تو اس عمل کو کیجیے، اور جب تک وہ پریشانی ختم نہیں ہو جاتی اتنے دن اس پر عمل ضرور کرتے رہیں۔ انشاءاللہ تعالی پہلے ہی دن آپ کی وہ پریشانی، وہ حاجت ضرور پوری ہو جائے گی۔ اگر پھر بھی ختم نہ ہو تو 3 دن تک مسلسل یہ عمل جاری رکھیں۔ انشاءاللہ تعالی انہی 3 دنوں میں یہ پریشانی اور مصیبت جو آپ پر نازل ہو چکی ہے وہ ضرور ختم ہو جائے گی۔ اس عمل کے ساتھ ساتھ وہ اپنے گناہوں سے بھی ضرور توبہ کر لے، اپنے گناہوں کا اعتراف کرتے ہوئے پروردگار عالم سے مغفرت طلب کرے اور صدقے دل سے توبہ کر کے گناہوں کو چھوڑنے کا عہد کرے، کیونکہ انسان پر پڑنے والے اکثر مصائب و آلام اس کے مسائل کا نتیجہ ہوتے ہیں، جس کی قرآن پاک میں بھی تائید کی ہے۔ آیت میں ارشاد ہوتا ہے، تم تک جو بھی مصیبتیں پہنچتی ہیں وہ تمہارے ہاتھوں کی کمائی ہیں، اور وہ بہت سی باتوں کو معاف بھی کر دیتا ہے۔ انشاءاللہ تعالی اس عمل کو جاری رکھیں گے تو آپ خود اپنی آنکھوں سے معجزہ دیکھیں گے۔ اللہ پاک آپ کی ہر مصیبت کو ختم فرما دیں گے۔ وظیفہ کا طریقہ کار میں ایک دفعہ آپ کو دوبارہ بتا دوں کہ سر پر ہاتھ رکھ کے سورہ کوثر کو 11 مرتبہ اس طرح پڑھیں، اول و آخر درود شریف پڑھیں، اور ہر بار سورہ کوثر کو پڑھتے وقت بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھیں۔ یعنی کہ آپ نے جیسے ہی سر پہ ہاتھ رکھنا ہے آپ نے پہلے درود شریف پڑھنا ہے، درود ابراہیمی پڑھ لیں تو زیادہ بہتر ہے۔ اس کے بعد آپ نے بسم اللہ کے ساتھ سورہ کوثر پڑھنی ہے 11 مرتبہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کے آپ نے سورہ کوثر پڑھنی ہے، اور ہر دفعہ بسم اللہ کے ساتھ ہی پڑھنی ہے جب بھی آپ پڑھیں گے۔ 11 مرتبہ آپ تعداد مکمل کریں، اور پھر آخر میں بھی درود ابراہیمی آپ پڑھیں۔ اس کے بعد آپ اللہ تعالیٰ سے اپنی حاجت کے لیے دعا کریں، رو کر گڑ گڑا کر اللہ تعالیٰ سے اس طرح دعا کریں جیسے آپ بات چیت کر رہے ہوں، اپنے دل کے دکھڑے بیان کر رہے ہوں، تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ کی مصیبت، آپ کی پریشانی ختم ہو جائے گی، آپ کی حاجت پوری ہو جائے گی۔ جب آپ نے سر پہ ہاتھ رکھ کے سورہ کوثر پڑھنی ہے تو آپ نے آنکھیں بند کر لینی ہیں، اپنی حاجت کو ذہن میں لے کے آنا ہے، اپنی وہ پریشانی اور مصیبت جو آپ پر آئی ہوئی ہے اس وقت آپ نے اپنے ذہن میں ضرور رکھ لینی ہے۔ جیسے ہی یہ 11 مرتبہ آپ پڑھ لیں تو اللہ کریم سے اپنی حاجت کے لیے دعا کریں۔ اس عمل کے لیے کوئی وقت مقرر نہیں ہے، کیونکہ پریشانی تو انسان پر کسی بھی وقت آ سکتی ہے۔ آپ جو بے اولاد افراد ہیں خاص طور پر اس عمل کو لازمی کر لیں، انشاءاللہ تعالی اللہ پاک آپ کی خالی جھولیاں بھر دیں گے۔ دعاؤں میں سب کو یاد رکھیں، کمنٹ باکس میں سب کی دعاؤں پر آمین کہیں۔ جو لوگ چاہتے ہیں کہ انہیں اس رمضان شریف کے مبارک مہینہ میں اور اپنی دعاؤں میں ہم خاص طور پر یاد رکھیں تو کمنٹ باکس میں اپنے لیے دعا لکھ دیں۔ اپنا نام بھی اگر آپ مینشن کرنا چاہتے ہیں کہ آپ کا نام لے کے دعا کی جائے تو نام بھی لکھ دیں، یا پھر آپ اپنے لیے دعا لکھ دیں تاکہ لوگ اس پر جب آمین کہیں تو آپ کے حق میں جو ہے اللہ پاک کسی کی آمین قبول کر لے، ہو سکتا ہے آپ کے لیے راستے کھل جائیں، آسانیاں ہو جائیں۔ سب کو دعاؤں میں یاد رکھیں۔ کوئی بات سمجھ نہ آئی ہو تو کمنٹ باکس میں پوچھ لیں۔